बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? Yes, sir. ठीक है, थैंक यू। Okay, welcome to the course Compiler Construction. Semester में I'll be teaching you two courses, both of theory. One is Compiler Construction and the other one is Programming Languages. As you might have seen from the timetable, and let me also share it with you. टीम्स मुझे मैसेज दे रहा है कि नेटवर्क क्वालिटी इज़ बैड, जिसकी वजह से आपको शायद मेरी आवाज़ ब्रेक होकर सुनाई दे रही होगी, उसके लिए माजरत। बट आई एम कनेक्टेड टू द कैंपस इंटरनेट और इसमें कुछ इशू चल रहा है सुबह से। कनेक्टेड तो है लेकिन कभी बैंडविड्थ सही हो जाती है और कभी जो है वो थोड़ा सा इसमें इशू आ जाता है। सो टाइम टेबल आपके साथ शेयर्ड है, लेकिन मैं यहाँ पर भी आपको टाइम टेबल ओपन करके दिखा देता हूँ कि लेट मी शेयर इट विद यू। नाउ एज यू कैन सी कि हमारे मंडे को जो है वो आपके साथ मेरा सेशन होगा कंपाइलर कंस्ट्रक्शन का, जो एक लेक्चर है, और एक 6 लेक्चर होगा आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का। और ट्यूसडे को फिर क्योंकि 3 क्रेडिट आवर का कोर्स है, कंपाइलर भी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी, ट्यूसडे को यू कैन सी के 2nd और 3rd लेक्चर है जिसमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की क्लास होगी। और फिर सिमिलरली फ्राइडे को जो है 2nd और 3rd लेक्चर है आपके साथ मेरा कंपाइलर कंस्ट्रक्शन का। तो ये तो हो गया अच्छी टाइम टेबल। और इसका कोड भी जो है वो थोड़ा सा अपडेटेड है। पहले CS402 था कंपाइलर कंस्ट्रक्शन का कोड, फिर ये कोर्स जो है डिलीट हो गया था करिकुलम से फॉर 1 सेशन, और फिर दोबारा से ये आ गया और इसका कोड जो है वो रिवाइज होके CS411 अब इसका जो कोड है वो हो गया, जैसा कि मैं अभी आपको शो भी करता हूँ। तो ये हो गई जी टाइम टेबल की बात। थोड़ा सा LMS भी मैं आपको शो कर देता हूँ। वहाँ पे ये कोर्स मेरे पास आज ही ये कोर्स आया है मेरे LMS में, और अभी इसमें कोई स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड नहीं है। एज यू कैन सी मैंने अटेंडेंस का जो पेज है वो ओपन किया हुआ है, लेकिन इसके अंदर अभी स्टूडेंट्स जो हैं वो नहीं है। तो आप काइंडली आपको भी मेरा ख्याल है रजिस्ट्रेशन की ऑप्शन आ रही होगी, तो जिन स्टूडेंट्स No, sir. अच्छा अभी नहीं आई तो आ जाएगी, क्योंकि आज ही मेरे पास भी ये कोर्स आया, तो आप इसको काइंडली रजिस्टर कर लो। ओके वापस चलते हैं जी कोर्स की तरफ। ओके, तो आपको मेरी आवाज़ समझ आ रही है? मुझे तो मुसलसल Yes, sir. आ रहा है बैड नेटवर्क क्वालिटी। ओके, तो ये आपके सामने है जी कोर्स कंटेंट्स, CLOs और इसका वीकली प्लान, जिस तरह से हम इसको लेके चलेंगे। टेक्स्ट बुक्स जो इसमें रिकमेंडेड हैं, इवैल्यूएशन फॉर्मेट, वो सारा हम आज की क्लास में शुरू में हम इसको डिस्कस करेंगे। सो हमारी आज की क्लास के स्टडी ऑब्जेक्टिव्स बेसिकली इंट्रोडक्शन टू द कोर्स हैं, और इंट्रोडक्शन टू द कोर्स में हमने आगे देखना है कि कोर्स कंटेंट्स क्या हैं, इसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, यानी कि जब ये कोर्स ख़त्म होगा और आप में से जो लोग बल्कि इंशाल्लाह सभी इसको पास करेंगे, जो लोग इस कोर्स को सक्सेसफुली पास करेंगे, उनके अंदर कौन सी जो सलाहियत है वो इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आप में से हर स्टूडेंट में होगी। एवरी स्टूडेंट हु विल पास दिस कोर्स। तो एक हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे, फिर इस कोर्स की डिस्क्रिप्शन या इसका पर्पस भी देख लेंगे कि आप इसको क्यों पढ़ रहे हैं। टेक्स्ट बुक्स हैं उसको भी डिस्कस करेंगे, रेफरेंस बुक को भी देखेंगे, असेसमेंट क्राइटेरिया और अटेंडेंस पॉलिसी को भी इस कोर्स में हम देखेंगे, और उसके बाद हम वीकली प्लान और CLO मैपिंग उसके साथ, और किस किस बुक से आपने कौन कौन सी चैप्टर्स या टॉपिक्स कवर करने हैं वो इसमें कंप्लीट दिए हुए हैं। तो हमारी आज की क्लास का स्टडी ऑब्जेक्टिव है इंट्रोडक्शन टू द कोर्स।
اس میں پہلے میں آپ کو ہاف آف دی لیکچر میں یہ ٹاپکس ڈسکس کروں گا، اینڈ ریسٹ ہاف جو ہے اس میں ہم لیکچر 1 کی طرف جائیں گے، جس میں کمپائلر کی ڈیفینیشن ہے اور تھوڑا سا ٹیکنیکل انٹروڈکشن ہے فیزز آف کمپائلیشن کا. سو آج کا لیکچر ہمارا 2 حصوں میں ڈیوائڈیڈ ہے. اوکے، سو ویسے تو امید تھی کہ آپ کی یہ والا جو سیمیسٹر ہے وہ شاید آن کیمپس ہوتا، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ میرا کورس تھیوری آف آٹومیٹا کا تھا، اور جو آپ کے ساتھ لیب تھی ٹریڈنگ سسٹم کی، تو وہ آن لائن ہی آلموسٹ ٹرائل سیشن ایکسیپٹ ایویلویشنس. تو جو فیس ٹو فیس انٹریکشن ہے اس میں اسٹوڈنٹس کی لرننگ زیادہ بہتر ہوتی ہے، وہ زیادہ پریزنٹ ہوتے ہیں کلاس میں، کلاس کا اپنا ایک ایٹماسفیئر ہوتا ہے. آن لائن آپ گھر کے ماحول میں ہوتے ہیں، اور کلاس کے اندر جو ہے وہ انٹریکٹیو لرننگ فیس ٹو فیس ان پرسن اس کی امید تھی اس دفعہ، بٹ ڈیو ٹو ڈیلٹا ویریئنٹ جو ہے وہ پھر سے ریسٹرکشنز آ گئی ہیں، اور دعائی کر سکتے ہیں کہ کورونا کی سچویشن بہتر ہو تو آپ کی آن کیمپس جو کلاسز ہیں وہ سٹارٹ ہوں، کیونکہ اب آپ کا 3rd ایئر سٹارٹ ہو گیا ہے، 5th سیمیسٹر میں آپ آ گئے ہو، تو فرسٹ 2 ایئرز آپ کے ختم ہو گئے ہیں، آپ سینئر گریڈ اسٹوڈنٹس ہیں. کورسز جو ہیں وہ انٹروڈکٹری لیول اور مڈ لیول کی بجائے اب آپ کے اینالائز اور امپلیمنٹیشن والا ٹائم جو ہے وہ سٹارٹ ہو گیا. ایڈوانس لیول کے کورسز ہوں گے اس سیمیسٹر میں آپ کے. تو اگر آن کیمپس ایکٹیویٹی سٹارٹ ہوتی ہے تو دیٹ ول بی ویری گڈ فار یو گائز. آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے لرننگ کا چانس ملے گا. اینی ویز جی، اگر آن کیمپس ہوتی ہے یا آن لائن ہوتی ہے، یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ اپنی اٹینڈنس جو ہیں وہ پوری رکھیں. خاص طور پہ کمپائلر کنسٹرکشن کے کورس میں اور پروگرامنگ لینگویجز میں بھی بہت کورس آر امپورٹنٹ، لیکن کمپائلر کا کورس جو ہے وہ ڈیفیکلٹی لیول جو ہے اس کا آپ کے لیے تھوڑا سا پروگرامنگ لینگویجز سے اوپر ہوگا، اور اس میں آپ کو تھوڑی سی ایفرٹ کرنا پڑے گی اسٹارٹ میں. جس طرح آٹومیٹا تھیوری کے کورس میں آپ نے دیکھا تھا کہ جو ریگولر لینگویجز ٹولز میں جن اسٹوڈنٹس نے تھوڑی سی ایفرٹ کر لی تھی تو بعد میں ان کو بہت آسانی رہی تھی. تو کمپائلر بھی تھیوریٹیکل کمپیوٹنگ کا ہی کورس ہے. میں ابھی آپ کو انٹروڈکشن دوں گا تو آپ کو آئیڈیا بھی ہو جائے گا. اس کے اندر بھی جو شروع میں ہم خاص طور پہ جو انالیسس فیز میں چیزیں ہم سیکھیں گے اور جو اس کی ٹرمز سیکھیں گے، پھر فیزز آف کمپائلیشن ہم پڑھیں گے، وہ کور ہے ریسٹ آف دا کورس کی. تو اگر آپ فیزز آف کمپائلیشن اور انالیسس فیز میں یعنی کہ لیکچر جنریٹرز تک اگر آپ کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں تو آپ کے لیے آگے چلنا اس کورس میں آسان ہو جائے گا. سو کوشش کریں کہ اس کا جو شروع کا پورشن ہے فرسٹ 4 to 6 ویکس اس کو اچھے سے آپ کر لیں، تاکہ باقی کے جو 8 ویکس ہیں ریسٹ آف دی کورس ہے اس میں آپ کو زیادہ مشکل کا سامنا نہ ہو. اوکے جی، تو اٹینڈنس پالیسی اس کورس میں یہی ہوگی کہ اگر آپ ایز پر یو ای ٹی رولز آپ کی اٹینڈنس جو ہے وہ اس کورس میں پوری نہیں ہوگی تو پھر آپ کے لیے ایگزامینیشن میں اپیئر ہونا پاسبل نہیں ہوگا، اور اپیئر ہو بھی جائیں گے تو آپ کی جو گریڈ بک ہے اس پہ وڈراول ایکٹ جو ہے اپڈیٹ ہو جاتا ہے آٹومیٹکلی. آپ کے پچھلے سیمیسٹر میں ایسا ہو بھی چکا ہے. آپ کے ایک سینئر میرے اسٹوڈنٹ تھے، آپ آئی تھنک 16 سیشن کے تھے جو آپریٹنگ سسٹم میں آپ کے ساتھ اپیئر ہوئے تھے. تو ان کا جو ایل ایم ایس پہ کیونکہ اٹینڈنس اپلوڈ تھی اور ان کی اٹینڈنس صرف ایک لیکچر پڑھا تھا انہوں نے، تو اس میں وہ آٹومیٹکلی آئیدر ایف یا ڈبلیو ایف گریڈ جو ہے وہ اپڈیٹ ہو جاتا ہے. اس میں اس کے علاوہ کوئی دوسرا گریڈ جو ہے وہ اس میں نہیں آتا. تو اٹینڈنس میں آپ کی ایل ایم ایس پر ہی لگاؤں گا، اور امید تو ہے کہ آپ کے فرسٹ 8 ویکس کے بعد باقی کے مڈ ٹرم کے بعد آپ لوگ آن کیمپس ہوں گے. لیکن کورس میں جو شروع کے کانٹینٹس ہیں اس میں آٹومیٹک تھیوری کی طرح تھوڑی سی آپ کی ایفرٹ زیادہ ریکوائرڈ ہوگی، اور وہ انفارچونیٹلی ہمیں آن لائن کرنے ہیں. تو اس چیز کو کوپ اپ کرنے کے لیے آپ کے پاس لیکچر ریکارڈنگ بھی اویلیبل ہوتی ہے، آپ وہاں سے اس کو دوبارہ سن سکتے ہیں. اور
جہاں پہ آپ کو کوئی ڈیفیکلٹی آتی ہے تو ہم ایکسٹرا لیکچر بھی ارینج کر سکتے ہیں، یا پچھلے دفعہ کی طرح اب تو 2-3 سیمسٹر آپ کو ہو گئے ہیں کہ جن جن بچوں کو ایشوز آتے تھے تو ہم کسی ایک دن، آپ کو یاد ہوگا تھرسڈے کو اور فرائیڈے کو یوز ٹو کیری آن لانگر، اس میں جو اسٹوڈنٹس تھے جیسے ظفر ہیں یا نمرہ ہیں یا سراج ہیں، یہ بچے جو ہیں جو کوشچننگ کرنی ہوتی تھی تو ہم اس کو باقی اسٹوڈنٹس کو آف کر کے جن جن اسٹوڈنٹس کو ایشو ہوتا تھا ہم لیکچر کے بعد بھی وہ چیزیں ڈسکس کر لیتے تھے. تو اس سیمسٹر میں بھی ہم وہ پریکٹس کنٹینیو رکھیں گے. مقصد تو ہے کہ آپ کو کورس جو ہے اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے. باقی اس کے 3 کریڈٹ آورز ہیں بوتھ کورسز کے، بوتھ آر تھیوری. پروگرامنگ لینگویج کی بات میں جب اس کا ٹائم سٹارٹ ہوگا تب کروں گا. تو یہ اسٹوڈنٹس دوسری جو بات کی اٹینڈنس پالیسی اور موڈ آف ٹیچنگ ہم نے ڈسکس کر دیا. ٹھیک ہے، یہ بھی انٹروڈکشن ٹو کورس کا پارٹ ہے کہ موڈ آف ٹیچنگ کیا رہے گا وہ حکومت کے اوپر ہے، لیکن ایز پر پریویس انسٹرکشنز آپ مڈ کے بعد آن کیمپس ہو جائیں گے. اگر اس وقت ہمارے پاکستان میں ڈیلٹا ویریئنٹ کی سچویشن کچھ بہتر رہی تو کافی چانسز ہیں کہ آپ مڈ کے بعد آن کیمپس ہوں، لیکن مڈ تک آپ کے پچھلے نوٹس میں بھی آن لائن ہی کلاسز تھیں آپ کی. تو اوکے، اب ہم چلتے ہیں ذرا کورس کے فارمل انٹروڈکشن کی طرف. اس کی پری ریکوزٹس میں تھیوری آف آٹومیٹا اینڈ فارمل لینگویجز ہے. Theory of Automata and Formal Languages was the first course in logic. Theoretical computer science کا پہلا کورس تھا آپ کا ECS میں، اور منطق یا لاجک کے اوپر بھی پہلا ہی کورس تھا آپ کی BS کے اندر جو کہ آپ نے اسٹڈی کیا. یہ سیریز میں سیکنڈ کورس ہے پروگرامنگ لینگویجز اور کمپائلر کنسٹرکشن. 2015 سیشن تک 2015 سیشن تک جو پروگرامنگ لینگویجز ہے وہ آپ کی آفر ہوتا تھا 5th میں. 4th سیمسٹر میں آپ کی آٹومیٹا تھیوری ہوتی تھی، پھر 5th میں پروگرامنگ لینگویجز ہوتی تھی، اور 8th سیمسٹر میں آ کے آپ کا کمپائلر کنسٹرکشن ہوتا تھا. اس سے پہلے بھی ایسے ہی تھا کہ سیکنڈ ایئر میں آٹومیٹا تھیوری، تھرڈ ایئر میں PL اور فائنل ایئر میں کمپائلر کنسٹرکشن. تو سیکنڈ، تھرڈ اور فورتھ ایئر میں 2008 سیشن سے لے کے 2014 تک یہ سلسلہ اسی طرح سے چلا. سیمسٹر چینج ہوتے رہے ہیں، کبھی تھرڈ میں آٹومیٹا آ جاتی تھی، کبھی فورتھ میں PL، کبھی 5th میں، تو کبھی 6th میں کمپائلر، کبھی 7th میں تو 8th میں، لیکن سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ ایئر میں چلتا رہا ہے. اور کورس 1 آپ کا لاجک کا ہوتا تھا آٹومیٹک تھیوری، کورس 2 ہوتا تھا پروگرامنگ لینگویجز، اور کورس 3 ہوتا تھا ایڈوانس کورس کمپائلر کنسٹرکشن. آپ کی PL کی پریڈکس میں کمپیوٹر یعنی آٹومیٹک تھیوری ہوتا تھا، اور کمپائلر کے پریڈکس میں بہت آٹومیٹک تھیوری اینڈ PL شامل ہوتے تھے. لیکن کورس اور ان کے پریڈکس ٹائم ٹو ٹائم چینج ہوتے رہتے ہیں. تو ابھی آپ کی تھرڈ ایئر میں یہ دونوں کورس ہیں، پروگرامنگ لینگویجز بھی اور کمپائلر کنسٹرکشن بھی. دونوں کا تعلق آپ کی کمپیوٹر تھیوری کی اسٹریم کے ساتھ ہے. کمپیوٹر تھیوری کے آپ نے 3 ہی کورس کرنے ہیں BCS میں ایز پر UET لاہور کریکلم، اور اس میں ایک کورس آپ سکسیسفلی پڑھ کر آ چکے ہیں، اور دوسرا اور تیسرا کورس ہم اس سیمسٹر میں انشاءاللہ اس کو اسٹڈی کریں گے. اوکے، آپ کو پاس میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے اور ای میل بھی ہے، اور ہم ٹیمز پہ بھی کمیونیکیٹ کرتے ہیں. چینل کا بھی آپ کو پتہ ہے، اور ابھی جو ہمارا اسٹڈی گروپ چل رہا ہے اس کا نام بھی ہم اپڈیٹ کر دیں گے. وہاں پہ وہ پہلے PPIST کے نام سے تھا، تو ابھی اس کو کمپائلر اینڈ پروگرامنگ لینگویجز کے نام سے سوشل میڈیا پہ جو آپ کا گروپ ہے وہ بھی میں اپڈیٹ کر دوں گا، اور آپ کے ساتھ میں لنک بھی شیئر کر دوں گا اس کورس کا فولڈر اپلوڈ کر کے. ابھی میں نے صبح ٹرائی کی ہے لیکن وہ بریک ہو جاتا ہے، نیٹ کا تھوڑا ایشو تھا. تو جیسے ہی وہ ریزالو ہوتا ہے تو میں آپ سے یہ دونوں کورس کے فولڈرز اپلوڈ کر کے لنک آپ سے G ڈرائیو کا شیئر کر دوں گا. آپ وہاں سے کورس کا مٹیریل ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں پہلے کی طرح، جیسے PPIST تھا یا OSL تھا یا آپ کے پاس ATFL تھا. ان تینوں کی سیم پریکٹس ہم اس سیمسٹر میں بھی کنٹینیو کریں گے، کیونکہ آپ کے شروع کے 8 ویکس تو آن لائن ہیں. تو آبویسلی آپ مجھ سے ان پرسن تو نہیں لے سکتے ہیں اس کے کورس مٹیریل، میں اس کو پوسٹ کر دوں گا. اور ای بکس اویلیبل ہیں اس کورس کی بھی اور دوسرے کورس کی بھی، وہ بھی اس فولڈر میں ہوں گی، آپ اس کو لے سکتے ہیں.
ओके जी, कोर्स डिस्क्रिप्शन, कोर्स का मकसद क्या है जी, इसकी इंटेंशन क्या है? द कोर्स इज इंटेंडेड टू टीच द स्टूडेंट्स द बेसिक टेक्निक्स दैट अंडरलाइन द फाउंडेशन ऑफ कंपाइलर कंस्ट्रक्शन। अब ऑब्वियसली आप कंप्यूटर थ्योरी से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। कंप्यूटर थ्योरी बेसिकली कंप्यूटर एज अ मशीन और सॉफ्टवेयर की भी बुनियाद है, जैसा कि आपने लास्ट सेमेस्टर के शुरू के 1-2 हफ्ते में पढ़ा भी था, और वो मैंने आपको रिकमेंड की थी वीडियो द इमिटेशन गेम्स। उसमें आपने मूवी में देखा भी था कि ब्लैचले पार्क में किस तरीके से ट्यूरिंग और उसकी टीम ने एनिग्मा के साइफर को ब्रेक करने में जो फर्स्ट मशीन तैयार की थी, जिसको क्रिस्टोफर का नाम दिया था उसने, और बाद में फिर उस ट्यूरिंग मशीन को कंप्यूटर कहा गया। तो कंप्यूटर को आप ट्यूरिंग मशीन भी कह सकते हैं। ये आप देख के आ चुके हैं कोर्स 1 में। तो आप इस कोर्स में हम स्टूडेंट्स किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं कि ये कंपाइलर काम कैसे करते हैं। कंपाइलर की डेफिनेशन मैं कोर्स के आज की क्लास के आखिर में आपसे साइट्स पे शेयर करूंगा कि कंपाइलर होता क्या है। ऑल्दो आप पहले 2 सालों में वाकिफ़ हैं अच्छी तरह से, और बहुत से कंपाइलर को इस्तेमाल भी कर आए हैं आपने सी लैंग्वेज, आप में से सी प्लस प्लस सब ने की होगी, असेंबली लैंग्वेज पढ़ी होगी, इसी तरह से कुछ बच्चों ने जावा भी की होगी, कुछ स्टूडेंट्स ने डॉट नेट, यूनिटी और पीएचपी भी समर के अंदर थोड़ा सा हैंड्स ऑन प्रैक्टिस के लिए करके देखी होगी। लेकिन बीसीएस में आपने वैसे सी प्लस प्लस, और आपको याद हो आईटीसी के कोर्स में हमने थोड़ी बहुत पाइथन भी की थी, इंट्रोडक्टरी लेवल पे हमने पाइथन भी देखी थी, स्क्रैच भी देखी थी। उसके साथ आपने HTML को भी ब्राउज़र में चला के देखा था, HTML की लैंग्वेज को, वो भी एक लैंग्वेज है ना, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, उसको भी आपने रन करके देखा था। साथ आपने सी प्लस प्लस का कंपाइलर इस्तेमाल किया, पीएफ पढ़ी, डेटा स्ट्रक्चर पढ़ी, फिर असेंबली में आपने मैज़म को यूज़ किया होगा, या कोई ना कोई कंपाइलर आपने AMD या इंटेल की असेंबली को x86 को चलाने के लिए आपने उसमें इस्तेमाल किया होगा। यूथा यू से पढ़ी होगी आई थिंक आपने। एक और भी राइटर यूथा यू इज़ मोर पॉपुलर। सो आप कंपाइलर्स को हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करके आ चुके हैं। कंपाइलर का आपको बुनियादी मकसद भी पता है। आप किसी हाई लेवल लैंग्वेज में कोड लिखते हैं, यानी कंप्यूटर से आप किस ज़बान में बात करते हैं, एक फॉर्मल लैंग्वेज में। ऑटोमेटा थ्योरी से आपके नॉलेज में है कि जितनी भी कंप्यूटर के साथ इंट्रैक्शन है वो फॉर्मल लैंग्वेज के थ्रू ही हो सकती है। एब्स्ट्रैक्ट लैंग्वेज जो है उसे कंप्यूटर जो है वो नहीं समझता। अगर वो आपकी इवन वॉइस को भी रिकॉग्नाइज कर रहा है, फेशियल रिकॉग्निशन भी कर रहा है, तो वो किसी एल्गोरिदम के तहत कर रहा है, किसी कोड या प्रोग्राम के तहत कर रहा है। ठीक है, तो एब्स्ट्रैक्ट लैंग्वेजेस जो हैं वो इंसान इस्तेमाल करते हैं। आप याद करें चैप्टर 2 डैनियल आई ए कोहन, हमने पिछले सेमेस्टर में लैंग्वेजेस के चैप्टर जो कि तीसरे हफ्ते में हमने पढ़ा था, उसमें आपको याद होगा टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस, फॉर्मल एंड एब्स्ट्रैक्ट। सो कंप्यूटर फॉर्मल ज़बान को समझता है, तो आप सी में कोड लिख रहे हैं, एक फॉर्मल ज़बान है, लेकिन क्या कंप्यूटर की ज़बान भी सी है? कंप्यूटर तो जीरो वंस को समझता है, हाई और लो वोल्टेज को समझता है, उस सिग्नल को अंडरस्टैंड करता है। तो ये सफ़र किस तरीके से, आप जो सी आउट लिखते हैं या सी इन लिखते हैं, ठीक है, आप मेन लिखते हैं, इंक्लूड आयो स्ट्रीम रोडेश लिखते हैं, प्री प्रोसेसर डायरेक्ट लिखते हैं, तो आखिर ये सफ़र जीरो वंस तक किस तरह से जाके मुकम्मल होता है। और मुख्तलिफ मशीनों की मुख्तलिफ ज़बान होती है। इंटेल आपने असेंबली पढ़ी है, आपको पता है इंटेल के अंदर आर्किटेक्चर माइक्रो प्रोसेसर का कुछ और है। आप एडवांस माइक्रो सिस्टम का माइक्रो प्रोसेसर उठा लीजिए AMD का, उसकी अपनी लैंग्वेज है, उसकी असेंबली और इंटेल की असेंबली में फ़र्क है। और इवन बुनियादी चीज़ों का स्टैक आर्किटेक्चर में भी आपको पता है इंटेल में रिवर्स होती हैं और AMD में फॉरवर्ड स्टैक्स होती हैं। सो इसी तरीके से आप किसी साइरस या किसी और कंपनी का माइक्रो प्रोसेसर उठा लें या सेल फोन का माइक्रो प्रोसेसर उठा लें, तो उसके आर्किटेक्चर में फ़र्क होगा। दुनिया के सारी असेंबलीज जो हैं वो x86 IBM कंपैटिबल बेस नहीं होती, हर मशीन का अपना एक आर्किटेक्चर होता है। तो ये सफ़र आखिर कैसे मुकम्मल होता है कि आप सी का प्रोग्राम लिख रहे हैं x86 के कंप्यूटर मशीन पे बैठ के भी, और किसी मोबाइल प्रोसेसर पे भी बैठ के, ठीक है, या आप वर्चुअल मशीन पे लिख रहे हैं। वर्चुअल मशीन भी आप में से कुछ बच्चों ने चला के देखी होगी। पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम्स को इंस्टॉल करने के लिए आप विंडोज़ 10 पे अगर XP चलानी हो तो आप एक वर्चुअल मशीन
IBM की या माइक्रोसॉफ्ट वर्चुअल पीसी को इंस्टॉल करके उस पर XP चला लेते हैं। अब वो XP को एक वर्चुअल आपके सामने हाइब्रिड आर्किटेक्चर जो है वो मिल रहा है, जो कि एक्चुअल नहीं है लेकिन वर्चुअल है। तो ये किस तरीके से ट्रांसलेशन परफॉर्म होता है, तो ये मैं आपको जो एग्जांपल्स दे रहा हूँ ये बुनियादी तौर पे कंपाइलर की डेफिनेशन है, एक वॉक सी डेफिनेशन है। टेक्निकल डेफिनेशन हम अभी करेंगे किताब से, स्लाइड से। एक सिंपल सादा लफ्ज़ों में, यानी कि ट्रांसलेटर का काम करता है। कंपाइलर जो है एक आपका ऐसा शख्स है जो ट्रांसलेशन करता है। जैसे अगर दो शख्स हैं, एक शख्स को उर्दू आती है और दूसरे को फ्रेंच आती है, तो वो आपस में अगर उन्होंने गुफ्तगू करनी हो तो वो एक ट्रांसलेटर का सहारा ले सकते हैं। ऑल्दो इंसानों में एब्स्ट्रैक्ट लैंग्वेजेस में इनोवेशन भी काम करती है और गेस्चर एंड पोस्चर भी काम करते हैं, मगर अगर आप ट्रांसलेटर का सहारा ले लें दैट विल बी ग्रेट। लेकिन कंप्यूटर्स क्योंकि फॉर्मल लैंग्वेज पे काम करते हैं, तो अगर आपने दो मुख्तलिफ मशीन्स को आपस में इंटरकनेक्ट करना और वो मुख्तलिफ ज़बानें बोलती हैं, तो आपको किसी ब्रिज की ज़रूरत होगी, बी इट सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर ब्रिज। उस ब्रिज के बगैर काम नहीं चलेगा। कंप्यूटर एक दूसरे की शक्ल देख के, मूड गेस करके ये नहीं बता सकते कि आप क्या चाहते हैं, ठीक है? तो उसमें एक ब्रिज की ज़रूरत होगी। इसी तरह आपने सी में प्रोग्राम लिखा और उसमें ट्रांसलेट होना है आपके कंप्यूटर में किसी दूसरी ज़बान में, जावा में लिखा, यूनिटी में लिखा, यू नीड अ कंपाइलर, ठीक है? तो ये कंपाइलर की सादा ज़बान में डेफिनेशन है कि आप विंडोज़ पे बैठ के, लिनक्स मशीन पे बैठ के सी आउट और सी इन की कमांड लिखते हैं और वो कैसे एग्जीक्यूट हो जाता है। फिर याद करें, आप पिछला सेमेस्टर ऑपरेटिंग सिस्टम में आपने चैप्टर 19 में OS का आर्किटेक्चर पढ़ा था। लैब 1 या 2 में मैंने आपको दिखाया था, पेज नंबर भी दिया था ड्रैगन बुक से, आपकी शिल्बर्ट की किताब से। उसमें देखें एप्लीकेशन लेयर से वो आपको माइक्रो कोड तक लेके गया था। एप्लीकेशन लेयर थी स्टूडेंट्स, अगर आपको याद हो। फिर उसके बाद कर्नल था, कर्नल के बाद आपकी हार्डवेयर एब्स्ट्रैक्शन लेयर, हॉल की लेयर थी, और फिर बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, और फिर आप माइक्रो प्रोसेसर का जो माइक्रो कोड होता है, सॉफ्टवेयर की आखिरी लेयर, वहाँ तक आप पहुँच रहे थे। तो ये डिफरेंट लेवल पे ट्रांसलेशंस परफॉर्म हो रही हैं। तो हम देखेंगे कि कंपाइलर कहाँ पर स्टैंड करता है, और कंपाइलर के जो फेजेस हैं उससे हमें पता चलेगा कि कहाँ से लेकर और किधर तक इसकी डोमेन है, और कौन कौन से फेजेस से गुजर के ये ट्रांसलेशन परफॉर्म करता है। तो सादा लफ्ज़ों में कंपाइलर का काम ट्रांसलेशन करना। तो ये था स्टूडेंट्स बेसिक टेक्निक्स दैट अंडरलाइन द फाउंडेशन ऑफ कंपाइलर। एक ये इसका मकसद है। The course will introduce the theoretical tools that can be employed to perform syntax-directed translation of programming languages. इस कोर्स में लैब नहीं है, थ्योरेटिकल फाउंडेशन का कोर्स है, यानी कि कंपाइलर प्रोग्रामिंग का कोर्स नहीं है। वो आपके ऑप्शनल्स में तो हो सकता है, जिसमें आप पहले कंपाइलर को सीख लें, थ्योरेटिकल बेसिस हो जाए, फिर आप उसे प्रोग्राम भी कर सकते हैं। तो ये कोर्स बेसिकली थ्योरेटिकल टूल्स सिखाएगा आपको, जो कि इस्तेमाल होते हैं फॉर्मल लैंग्वेज ट्रांसलेशन में। सेंटेक्स के वर्ड से आपको पता है ना, मैं सेंटेक्स लिखूं या फॉर्मल लिखूं। तो पिछले सेमेस्टर में आपने चैप्टर 2 लैंग्वेजेस में आपने जो डैनियल की बुक थी उससे, यू गाइस नो दैट व्हेन इट इज सेंटेक्स इट मींस फॉर्मल, ठीक है? तो सेंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन यानी कि फॉर्मल लैंग्वेज ट्रांसलेशन की थ्योरेटिकल टूल्स को हम स्टडी करेंगे, और यही टूल्स इस्तेमाल होते हैं जितनी भी पॉपुलर आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, इब्तदा के ज़माने से लेके, यानी कि फोर्ट्रैन और पैस्कल से लेके डॉटनेट और यूनिटी तक, ठीक है? स्कीम हो आपकी MIT स्कीम हो, पाइथन हो, यूनिटी हो, C# हो, C++ हो, जावा हो, कोई भी लैंग्वेज हो, उसमें यही रूल्स आपके इस्तेमाल होते हैं सिंटैक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशंस के लिए, यानी कि अब आपकी ऑटोमेटा थ्योरी यहाँ पे काम आने वाली है। ओके, आगे देखें इसके पर्पस में। These techniques can also be employed in wider areas of application. कंपाइलर से बाहर भी इन टूल्स की डोमेन है। Whenever there is need of syntax-directed analysis of symbolic expressions in languages and its translation into a lower level description, ये जो आप टूल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, कंपाइलर से बाहर भी इसका इस्तेमाल मौजूद है। जब भी आपने किसी एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में लेकर जाना है,
جو نالج آپ اس کورس میں گین کریں گے وہ آپ کو فارمل لینگویجز میں بہت کام آنے والا ہے. ایون انفارمیشن سیکیورٹی کے اندر آپ اس کورس میں پڑھے ہوئے پرنسپلز کو استعمال کر سکتے ہیں. These techniques have multiple applications for HCI, human computer interaction, including verification and program analysis. جو فارمل میتھڈس فار سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے، یہ کورس ہے جو کہ ایم ایس سی اور پی ایچ ڈی لیول پہ آپ لوگ پڑھتے ہیں کمپیوٹر سائنس کی ڈگری کے لیے، پلس بی ایس سی میں سافٹ ویئر انجینئرنگ کے ایک پورشن کے طور پہ آپ فارمل ویریفیکیشن کو پڑھیں گے. تو کمپائلر میں آپ جو چیزیں سیکھتے ہیں وہ فارمل ویریفیکیشن میں بھی ان کا استعمال ہے. In addition to the exposition of techniques for compilation, the course will also discuss various aspects of the runtime environment, relating scopes and symbol tables, type checkings. اب ان ناموں سے آپ واقف ہیں. یہ کورس آپ کو بتائے گا آخر یہ رن ٹائم انوائرمنٹ، اسکوپس، سمبل ٹیبلز، ٹائپ کو چیک کرنا، انٹرمیڈیٹ آبجیکٹ کوڈ بنتا ہے نا، انٹرمیڈیٹ کوڈ جنریشن اور کوڈ کی آپٹیمائزیشن جو ہے یہ آخر کس طرح سے ہوتی ہے. اس کی ہم یوزنگ کمپیوٹیشن تھیوری ٹیکنیکس، ہم کمپیوٹر تھیوری کے ٹولز کو استعمال کرتے ہوئے ان سارے فیزز کو دیکھیں گے. اور بلکہ ہم بنائیں گے اس میں وی ول ڈیزائن لیگزیکل انالائزر، ہم ٹوکن چیکر بنائیں گے جو بتائے گا کہ اگر سی آؤٹ کو آپ کے او یو ٹی لکھیں تو کیوں نہیں چلتا، کیوں کمپائلر ایرر فلیگ کر دیتا ہے. سی او یو ٹی اور کے او یو ٹی میں کیا فرق ہے، وائی ڈو ناٹ پروسیس کے او یو ٹی اور اٹ پروسیس سی او یو ٹی، وہ ٹوکن ریجیکٹ کیوں ہو جاتا ہے. ہم لیگزرس جسے ٹوکن ریکوگنائزر کہتے ہیں وہ بنائیں گے، اس میں ایرر ہینڈلر بنا کے دیکھیں گے، اسکوپس اینڈ سمبل ٹیبلز کو ڈیزائن کریں گے تھیوریٹیکلی. ان سارے اسٹیپس کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے کمپیوٹیشن تھیوری ٹیکنیکس کے ساتھ. اور یہ سیکھنے کے بعد دس ول پرووائڈ ڈیپر انسائٹس انٹو دی مور ایڈوانسڈ سیمانٹیکل ایسپیکٹس آف پروگرامنگ لینگویجز اینڈ کمپائلیشن. تو یہ آپ کی فاؤنڈیشن کمپائلر کنسٹرکشن کی یہاں پہ پوری ہو جائے گی اور پھر آپ ایڈوانس ٹاپکس کو اسٹڈی کر سکتے ہیں خود سیلف بیس پہ. اوکے جی، ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا انٹرنیٹ اور ابھی آئی تھنک واپس آ گیا. اور لیٹ می چیک اف اٹ از ریئلی ورکنگ اور ناٹ. یہ تھوڑا سا آن آف ہوتا رہتا ہے انٹرنیٹ. یس اٹس ورکنگ ناؤ. تو اسٹوڈینٹس ہم نے اب بات کر لی جی کورس کا انٹروڈکشن میں، کورس کا پرپز ہم نے کمپلیٹ کر لیا، کورس کوڈ بھی دیکھ لیا، پریلیکس، ٹائم ٹیبلز، ٹھیک ہے. اور پرپز آف دا کورس بھی ہم نے یہاں پہ کمپلیٹ کر دیا کہ اس کورس کا مقصد بیسکلی آپ یہ جو لینگویجز پڑھتے ہیں کمپیوٹر سائنس کی ڈگری میں بی ایس سی لیول پہ، انڈر گریڈ لیول پہ، اور جو کمپائلرز استعمال کرتے ہیں آخر یہ کس طرح سے کام کرتے ہیں اور کیسے کنسٹرکٹ کیے جاتے ہیں. تو ہم کمپائلر کنسٹرکشن کو تھیوریٹیکل لیول پہ اسٹارٹ کے فیز یعنی انالیسس فیز سے لے کے اور کوڈ جنریشن تک مکمل ہر فیز کو پڑھیں گے، ڈیفینیشنز کی، ٹولز بھی سیکھیں گے اور ساتھ امپلیمنٹ بھی کریں گے کہ آخر یہ کس طرح سے کام ہوتا ہے. اور اگر آن کیمپس جی بیچ میں یہ پھر سے ڈسکنیکٹ ہو گیا.
Hi guys. Bye. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سراج بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں عثمان بھائی؟ الحمد للہ. حسن بھائی کیسے ہو؟ گوہر بھائی بالکل ٹھیک. الحمدللہ، بہت شکریہ پوچھنے کا. میں بالکل ٹھیک ہوں. اللہ پاک آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے. آمین. سراج بھائی یہ کون سا سمسٹر ہے؟ چھٹا ہے یار میرا خیال. زبردست ہے. پتا بھی نہیں چلا 3 سال گزر بھی گئے ہیں. بالکل ایسی ہے. ہماری ڈگری ساری ایسے گزرنی ہے. کون سا ختم ہونا کروں. جی کیا کہہ رہے ہیں مہت بھائی؟ سیار صاحب بات کر رہے ہیں. وہ مجھے لگ رہا ہے ان کے گھر سے آواز پڑی ہے. وہ بلا رہے ہوں گے نا پیچھے سے. اس سے آوازیں آ رہی تھی اس لیے مائک اب میوٹ کیا ہے بھائی نے. اچھی بات ہے. کرنا بنتا بھی تھا. یس سر کا نیٹ ورک آؤٹ ہوا ہوا تو نیٹ آئے گا سر کا واپس. پھر کلاس سٹارٹ ہو گیا. جی جی بالکل بالکل ایسے ہی ہے. سراج بھائی نیٹ ورک کون سا اچھا رہے گا؟ سوری عثمان ذرا دوبارہ بولیے گا. میں کہہ رہا ہوں نیٹ ورک کون سا اچھا ہے انٹرنیٹ کے لیے؟ میرے خیال سے یو فون صحیح ہے. ڈوکومو اچھا ہے. ڈوکومو. لی ہے میں نے بھی ڈوکومو کی سم. 0355 ہے نا اس کا کوڈ. جی اس کا 0300 ہاں 0351 سے سٹارٹ ہوتا ہے. صحیح کہہ رہے ہو. اچھا ہے. اس کا بہت لیول کا F5G کی ابیلٹی ہے ابھی اس میں. بالکل ایسی ہے. طیب بھائی نہیں نظر آ رہے. یا ٹیمز کو نا آپٹیمائز کر دیں. کر دیں بھائی کر دیں. سی آر بھائی. سی آر بھائی ہاں کیا ہے؟ کچھ نہیں بھائی.
یار بھائی آپ نے شوز تو نہیں پہنے ہوئے؟ دو مہینے پہلے تیار ہو کے بیٹھ گیا. وہ کل سی آر بھائی پائے گئے ہیں یہاں پہ چشمان میں نا شوز، وہ لڑ رہے تھے ان سے. وہ کہہ رہے بھائی اچھے والے شوز نہیں، وہ کہہ رہے لائٹوں والے چاہیے. وہی جو مسلسل 2 ماہ پہن کے بھی گزارا ہو سکے. ایسے ہی ایسے ہی. ہاں سی آر بھائی ایک بات کرنی ہے. سی آر بھائی تو لگتا چلے گئے. عثمان بھائی ذرا یار آ جاؤ ذرا ان باکس میں ذرا نا کام ہے. جی ٹھیک ہے بھائی. اوکے اللہ حافظ. رضوان بھائی، رضوان بھائی، زین بھائی.